प्रोग्राम हलाते हाज़रा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नहीं, उस्मान डार से भी बयान दिलवा दिया गया कि ये जो मुकम्मल 9 तारीख का प्रोग्राम था, वो इमरान खान की निगरानी में हुआ और ये साज़िश की गई। आज आपने देखा कि जिस तरह उसको पेश किया गया, उस्मान डार को, और ये एक प्लानिंग के तहत सब कुछ किया गया। उसने कहा जी मेरा सियासत से कोई तल्लुक नहीं। जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ कि उसको अब क्या धमकी दी गई है, अनकरीब आपको किसी प्रोग्राम में बता देंगे। लेकिन इमरान खान के लिए मसाइल ही मसाइल हैं। उसकी बहन ने क्या कहा, पहले ये सुनते हैं। जी। और 10-20 साल की कैद के लिए उनके लगना इरादा है। और जब वो जेल में होंगे, साजिश क्या होती है? साजिश ये है कि ताकि वो वहां से जिंदा इतनी देर रह ना सके। अब ये पहले उन्होंने कहा ये सोचने की बात है कि इसके बाद अपने मुल्क के लिए कौन प्राइम मिनिस्टर खड़ा है। और ये उनका पहले पैगाम था और आज फिर से पैगाम है। अगर आप इसको चला सकें तो ये लोगों तक पहुंचा दें, क्योंकि इमरान खान की जिंदगी अब खतरे में। उनको इन्होंने कई महीनों क्या कई सालों तक इरादा कर लिया जल्दी जल्दी से ये साइबर केस, नाजायज केस। मैं तो जज साहब के ऊपर मुझे तरस आ रहा है, जिनको ये काम करना पड़ेगा कि एक कोई लॉ जो अप्लाई नहीं इमरान के ऊपर करना, इमरान खान के ऊपर, उस लॉ के तहत वो इतने बड़े लीडर को, एक कौम के लीडर को, आप कौम के इतने बड़े लीडर को सजा देने का मुकम्मल प्रोग्राम बन चुका है। ये मैं आपको काफ़ी महीनों से बता रहा था। ये इमरान खान को ये घेरे में ले रहे हैं और उसमें अभी तक आप अगर मेरे से पूछें तो कामयाब जा रहे हैं। इमरान खान की बहन ने ये कहा कि 14 साल तक प्रोग्राम बना है कि उसे सज़ा सुनाई जाए और इसी दौरान अब 72 साल का बंदा है, जेल में जिस तरह उसको रखा गया है, वहाँ पे हमारे पास ये इत्तला है कि बड़ी तकलीफ़ में रखा हुआ है और वहाँ पे ना कोई रोशनी का इंतज़ाम है, ना कोई खुराक अच्छी है। इमरान खान का 6 किलो वज़न जो कम हुआ है अभी, और प्रोग्राम ये बना है कि इमरान खान अब बाकी की ज़िंदगी जो है वो जेल में गुजारेंगे। बहुत से दावे किए जा रहे थे कि इमरान खान शायद किसी दूसरे मुल्क चले जाएँ, मगर कोई ऐसी चीज़ जो हमारे पास अभी तक नहीं आई। मैंने भी ये प्रोग्राम बताया था आपको कि कोशिश की जा रही है, लेकिन इमरान खान किसी सूरत भी पाकिस्तान छोड़ने के लिए तैयार नहीं। अब उस्मान डार है, उसको भी वादा माफ गवाह बना लिया गया है और जल्द ही ये केस अदालत में चलेगा। इतने केस बना दिए गए हैं और जिन लोगों ने ये केस बनाए हैं वो रोज़ाना शराब और शबाब की महफिल में खुश होते हैं और खुशी मनाते हैं वहाँ पे, और वहाँ पे एक दूसरे को मुबारकबाद भी देते कि हमने इमरान खान को किस तरह काबू किया और जो भी हमने गेम डाली उसमें कामयाब रहे। मुझे कल भी किसी ने पूछा कि इमरान खान का मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं? देखिए, जो कौम हमारी है उसको चेक किया गया और चेक करने के बाद जो भी लोग आपको पता है जिन्होंने इमरान खान को इस वक़्त जेल में रखा हुआ है, वो बड़े ताकतवर हैं और उन लोगों ने अवाम को भी चेक कर लिया कि अवाम जो है इसको आहिस्ता-आहिस्ता हम ठंडा करेंगे। कभी इमरान खान की ज़मानत की खबर चलाएँगे, कभी उसकी गिरफ्तारी की चलाएँगे, कभी कोई केस निकलेगा, कभी कोई केस निकलेगा और इस तरह ये केस निकलते रहेंगे और इमरान खान जो है वो ज़हनी दबाव कितनी देर बर्दाश्त कर सकेगा। लेकिन ये आपको मैंने बता दिया है कि इमरान खान को ये छोड़ने वाले नहीं। किसी सूरत इमरान खान को ये नहीं छोड़ेंगे। अवाम को उन्होंने चेक कर लिया। अवाम हमारी जिस तरह आप सबके इल्म में कि बाहर नहीं इकट्ठे निकल रहे और अमन तौर पे भी बाहर नहीं निकल रहे, ना कोई इस तरह की लीडरशिप इस वक्त मौजूद है और जो भी लोग हैं वो भी मेरा ख्याल है इश्तिहारी हैं, जेलों में हैं और उन पे भी ये केस बने हुए हैं। अब यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि जो लड़कियां जेल में हैं उन्होंने ये गवाही नहीं दी जो आज उस्मान डार ने दे दी है और उस वजह से आज तक जेल में है। उस्मान डार के ड्राइवर को एक दिन पहले छोड़ा गया और कहा गया उस पर तशद्दुद किया और आज ही उस्मान डार को पेश किया गया। ये
مکمل ایک فلم ہے. اگر آپ اس فلم کی گہرائی میں جائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان میں آزادی مشکل ہے. اگر ناممکن کا لفظ بھی استعمال کیا جائے تو فی الحال تو یہی نظر آ رہا ہے. جن لوگوں کے لیے عمران خان نے اپنے آپ کو قید میں ڈالا، اگر وہ خود ہی آزادی نہیں لینا چاہتے، وہ خود ہی غلامی کی زندگی پہ سمجھوتا کر لیتے ہیں، تو عمران خان بیچارہ وہاں پہ اکیلا کیا کرے گا؟ یہ بڑا ایک اہم سوال ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ وہ ایک مثال ہے مدعی سست گواہ چست، کہ عمران خان آپ کے لیے جیل میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کی بہنیں ہیں، ان پہ بھی مقدمات بنائے ہوئے ہیں. اب اگر ان میں سے کوئی بھی لیڈرشپ اس کی بہن پکڑتی ہے تو وہ بھی گرفتار کر لی جائے، کیونکہ کمپنی نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے کسی کو نہیں چھوڑنا، جو مرضی ہو جائے سب کو ہم نے ختم کر دینا. کسی کو جیل میں ڈال کے، کسی کو مقدمات میں، کسی کو کسی چکر میں، کسی کو کسی چیز کے چکر میں. اور عمران خان نے کہ جو مشیر تھے، مشورے دینے والے تھے، پتہ نہیں ایسے جاہل لوگ تھے کہ عمران خان کو وہ پمپ کراتے رہے شاید، اور وہ تقریریں کرتا رہا. ہر چیز جو ہوتی ہے وہ حکمت عملی سے، خاموشی سے بھی ہوتی ہے. پہلے اپنے آپ میں اتنی طاقت اور پاور انسان میں ہونی چاہیے، اس کو پتہ ہونا چاہیے اپنی عوام کا کہ ہماری عوام جو ہے وہ اس قابل ہے کہ وہ آزادی کے لیے کوئی جدوجہد کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی. یہ بڑا ایک اہم سوال ہے، کیونکہ ایک دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لڑائی کبھی ہو تو کئی لوگ بدماش لے کے جاتے، تو وہ بڑے بدماش صاحب کبھی پھنس جائے تو دوسرے بھاگ جاتے، وہ جو ہے پکڑا گیا تو اس کی کمختی آ جاتی. میں مثال ویسے دی ہے، لیکن عمران خان سے اس کا تعلق نہیں. عمران خان نہ تو بدماش ہے، وہ ایک لیڈر ہے. لیکن چھوٹی سی مثال آپ کو ایک پیش کی ہے کہ آپ کو سمجھ آنی چاہیے. اب عمران خان کو ساتھی سب ان کو پہلے بگایا گیا، ان کو تشدد کے ذریعے پریس کانفرنس کرا، یہ کرا وہ کرا. عمران خان کو مختلف مقدمات میں پھنسا دیا گیا، اور مکمل یہ ایک سازش تھی. یہاں سے عمران خان کی گورنمنٹ گئی، اس کے بعد بھی یہ سازش چلتی رہی. یہ جو لوگ جیل میں گئے، ساتھی فواد چودھری، دوسرے تیسرے، ان پہ کوئی ظلم نہیں ہوا. یہ پہلے ایک فکس ہوا، میچ فکس تھا کہ آپ نے یہ آ کے تو پریس کانفرنس کرنی ہے اور پھر آپ نے وعدہ معاف گواہ بھی بننا ہے. اب یہ کہانی اسد عمر کی، کہا کہ وہ چاہتے تھے نہیں، یہ چاہتے تھے جی، کیونکہ ضمانتیں ہوئی ہیں اور اسد عمر کو بچانا ہے کہ اسد عمر بھی غداری کر گیا، یہ بھی غدار ہے. اس کی مانگ کا بارہ دفعہ پروگرام پہ میں نے دیکھا، سوشل میڈیا پہ وہ کہتی تھی کہ پریس کانفرنس نہیں کرنی، مر جانا لیکن پریس کانفرنس نہ کرنا. پتہ نہیں اب کیا اس کو بلیک میل کیا ہے، اس کی بیوی بچے کدھر ہیں، کیونکہ انسان کی سب سے بڑی کمزوری ہوتی ہے اس کے بچے. اب چند دنوں میں آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ سب کچھ ہوا کیوں، کہاں پہ رہا یہ، اور دوبارہ اس کی فیکٹری بھی کھل جائے گی، بزنس بھی چل پڑے گا. یہ سارا کچھ کمپنی نے وعدہ کیا کہ آپ جا کے جو مرضی کرو، آپ پہ کوئی کیس نہیں ہوگا. آپ نے عمران خان کے خلاف بہرحال یہ پریس کانفرنس کرنی ہے، اس کے بعد کل سے ہو سکتا ہے یہ تیزی آ جائے. نہیں، یہ پاکستان کی میں کیا کہہ سکتا ہوں، یہ قسمت ہے کہ اس کے اوپر ایسے طاقتور حکمران بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ آزادی سے، جو لوگ بھی وہاں پہ رہتے ہیں، نہ تو جی سکتے ہیں نہ مر سکتے ہیں. آج خبر بھی چلا دی گئی ایک اور 5 لاکھ سے زیادہ جن لوگوں کے پیسے بینکوں میں پڑے ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں. یہ خبر آج چلانے کا کیا مقصد تھا؟ کھلبلی مچا دی نا اس خبر نے. جن لوگوں کے کروڑوں روپے پڑے ہوئے ہیں وہ بھی سوچنے پڑ جائیں گے کہ یہ گورنمنٹ کرنے والی کیا ہے. مجھے پتا ہے یہ کیا ہونے والا ہے. میں آپ کو جلد کسی پروگرام میں بتا دوں گا، زیادہ دیر نہیں ہے. یہ پیسے بھی آپ کے محفوظ نہیں ہیں وہاں پہ، اور جو IMF نے پیسے دیے تھے وہ میرا حال ہے کہ ختم ہو گئے ہیں، وہ لوگوں کے گھروں سے مل رہے ہیں، دائیں بائیں کر دیے گئے ہیں، تو پیسے خزانے میں پھر نہیں. اب لوگوں کے پیسوں پہ نظر ہے. لوگوں کے پیسے پہ نظر جب آ گئی ہے
تو پھر دیکھیں کیا کر سکتے ہیں. آج ہی مجھے کئی لوگوں نے پوچھا, میں نے کہا بھی اگر کوئی ابھی نبی ہو جاتی تو آپ کیا کر سکتے ہو؟ کہتے کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ مختصر آپ کو بتایا. آج جو پروگرام تھا آج مبارک کے ساتھ کسی وجہ سے اس کی تصویر نہیں چل سکی, سمجھ نہیں آئی, کوئی ٹیکنیکل مسئلہ بنا. اب اس کو دوبارہ ہم اس سے پروگرام کے ساتھ چلا دیتے ہیں, لوگ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. ہمیں ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.